أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. محترم أهل علم، یہ جو موضوع ہے بہت ہی حساس، بہت ہی اہم اور وقت کی ایک بڑی ضرورت ہے. یہ جو موضوع ہے آج کا، اشتہار میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ صدیقہ بنت صدیق رضی اللہ عنہما کی قابل نمونہ زندگی کا ایک عظیم باب. مومنین رضی اللہ عنہا، حیا کی پیکر ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہا سے متعلق گفتگو کرنا ہو تو ان کی زندگی بہت وسیع ہے، بہت پھیلی ہوئی ہے اور بہت مؤثر زندگی ہے. ان کی زندگی کا ایک ایک گوشہ، ایک ایک پہلو اس لائق ہے کہ اسے نمایاں کر کے اسے مستقل طور پر پیش کیا جائے. لیکن ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہا کی حیا سے متعلق آج گفتگو کرنے کی حاجت اس لیے پیش آئی کہ آپ نے دیکھا ہوگا اور یقیناً آپ کے علم میں یہ بات ہوگی کہ ایک شخص ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہا کی زندگی کو داغدار کرنے کی کوشش کی، اور اس کے لیے اس نے احادیث مبارکہ سے استقلال کیا، غلط استدلال کیا. اس کی کجروی، اس کی کور نگاہی میں آگے آپ کو بتاؤں گا انشاءاللہ. ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہا، ان کی زندگی سے متعلق احادیث سے نہ یہ کہ صرف غلط استدلال، بلکہ ادھورا استدلال، جسے عام طور پر لوگ یہ سمجھ لیں جن کے پاس علم راسخ نہیں ہے، جو اس کے ہم مشرب ہم خیال ہوں، وہ یہ سمجھیں کہ واقعتاً ایسی ہی بات ہے. تو اس کی صفائی کے لیے میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوا ہوں. ہم دیکھتے ہیں کہ ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہا سے متعلق جو فلم بنانے کی جو کوشش کی جا رہی ہے، یا اگر وہ بنا لی بھی گئی ہو، تو اس سلسلے میں ہندوستان بھر کے مسلمان اس کے خلاف قانونی کارروائی کر رہے ہیں. اس کے تعلق سے کئی ایک پروگرام بھی منعقد ہو رہے ہیں، اور کچھ جگہوں پر احتجاجی جلسے بھی ہوئے ہیں. میں جس مقصد کے لیے یہاں پر بیٹھا ہوا ہوں کہ علمی اعتبار سے جن دو حدیثوں کی بنیاد پر یہ فلم بنائی گئی ہے، ان دو حدیثوں کا صحیح مفہوم کیا ہے؟ آیا اس میں اس کے لیے کوئی موضوع، اس کے لیے کوئی مواد ہے، ایسی کوئی بات ہے، یا بس کھیلا گیا ہے؟ یہ بات میں آپ کے سامنے رکھوں گا انشاءاللہ باذن اللہ تعالی. بنیادی طور پر ایک بات آپ یہ سمجھ لیں کہ ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہا کا ان کا جو اخلاق ہے، ان کا جو کردار ہے، ان کی جو عمدہ زندگی ہے، اس کی ایک واضح دلیل یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں، آپ کے زیر نگرانی، آپ کی ماتحتی میں ان کا بچپنا، ان کی جوانی اللہ کے رسول کی صحبت میں گزری ہے. اللہ کے رسول کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ القلم میں، انک لعلی خلق عظیم،
اس قدر عظیم المرتبت اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی صحبت میں آپ کی زندگی کا بڑا حصہ گزرا ہے. آپ کا دین, آپ کے دن, آپ کی راتیں, آپ کا حضر, آپ کا سفر, آپ کی عبادتیں, آپ کی گفتگو, آپ کا ہر معاملہ رسول اللہ کے ساتھ گزرا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاق کی عکاسیاں عکاسی کرتے ہیں آپ. ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا پر انگلی اٹھانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت پر انگلی اٹھانے کے برابر ہے. ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا کی شخصیت پر, ان کے پاک کردار پر, ان کی عمدہ زندگی پر کوئی داغ لگانا چاہتا ہے, در حقیقت وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی کلام قرآن مجید کا منکر ہے, اس کی تکذیب کرنے والا ہے. ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا, ان کی عبادتیں, ان کی خشیت, اللہ تعالیٰ سے ان کا تعلق, غریبوں اور عورتوں کے حق میں ان کا تعاون, قناعت پسندی, ان کے دیگر اخلاق اس قدر عمدہ ہیں کہ یہ حد احساس خارج ہیں. ان کے حق میں جو فضائل ہیں, جو مناقب بیان کی گئی ہیں, ان کی ایک عظیم صفت ہے ان کی حیا. اس سے متعلق میں تین باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا تاکہ بات آپ کو اچھی طرح سمجھ میں آئے. سب سے پہلی بات میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا کی حیا کیسے تھی, کس قدر حیا دار خاتون تھیں. اور پھر اس کے بعد انشاءاللہ ان دو حدیثوں کو میں ذکر کروں گا جن دو حدیثوں کی بنیاد پر یہ فلم بنائی گئی ہے. پہلی حدیث آپ کے سامنے رکھوں گا, اس کا مفہوم, اس کی تفصیلات. پھر دوسری حدیث مبارکہ, اس کا مفہوم, اس کی تفصیلات, تاکہ ہم محض اعتقاد کی بنیاد پر نہیں, محض حسن ظن اور خوش فہمی کی بنیاد پر نہیں, بلکہ بصیرت کی بنیاد پر, علم کی بنیاد پر. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا سورۃ یوسف میں, قل ھذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرہ, بصیرت کی روشنی میں. ڈنڈے کے زور پر کسی کی زبان کو بند کیا جا سکتا ہے, کسی کی آواز دبائی جا سکتی ہے, لیکن اسلام کی سب سے عظیم خوبی یہ کہ اسلام نے دلائل کے زور پر اپنی بات کو منوایا ہے. تو میں اور آپ بحیثیت ایک دین کے طالب علم, ایک مبلغ, ایک داعی, اس بات کی ہم کوشش کرنا چاہیے کہ علمی اعتبار سے اس بات کو منوائیں, بتائیں. ممکن ہے اللہ رب العالمین اس کے دل کو بدل دے, اسے ہدایت دے دے, یا اس کے ہم مشرب لوگوں کو اللہ تعالیٰ ہدایت دے دے, یا جو لوگ غیور مسلمان ہیں ان کے ایمان کو بڑھانے والی یہ چیز بن جائے. سب سے پہلی بات جو میں آپ کو بتانا ہوگی کہ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ کی حیا. اللہ رب العالمین نے سورۃ النور میں بیان فرمایا, الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات والطیبات للطیبین والطیبون للطیبات اولئک مبرؤون مما یقولون لهم مغفرۃ ورزق کریم. اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے انسان کو دو گروہ میں تقسیم کر دیا, ایک خبیث مرد, خبیث عورتیں, وہ انہی کے لیے مناسب ہیں جو خبیث مرد ہیں, خبیث عورتیں ہیں, اور جو طیب عورتیں ہیں وہ طیب مردوں ہی کے لیے مناسب ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طیب ہیں, یہ متفقہ بات ہے, اس میں کوئی نزاع نہیں ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کو جن خواتین کا انتخاب فرمایا وہ طیبات ہیں. ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا تو آپ کی سب سے چہیتی ہیں, سب سے لاڈلی. محض پیار کی بات نہیں, علم کی بنیاد پر, دعوت و تبلیغ کی بنیاد پر, اسلام کی غیرت کی بنیاد پر, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے زیادہ مزاج شناس, آپ علیہ السلام کی باتوں کو سب سے زیادہ لوگوں میں پھیلانے والی ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ طیبات میں سے ہیں. یہ آپ کی حیا کی دلیل ہے. میں آپ کے سامنے تین واقعات رکھتا ہوں, اس سے اندازہ لگائے کہ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ کی حیا کس درجہ بلند تھی. صحیح بخاری کی ایک حدیث مبارکہ ہے کتاب الحج میں, عطا بن ابی رباح اوساط تابعین میں سے ہیں رحمہ اللہ, معروف اور حج کے امور میں سب سے زیادہ درک رکھنے والے اپنے زمانے میں, تابعین میں آپ سے بڑھ کر کوئی نہیں. آپ کے ہوتے ہوئے کوئی فتویٰ نہیں دیتا تھا مناسک الحج سے متعلق. عطا بن ابی رباح رحمہ اللہ وہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ حج کی مناسبت سے
ابراہیم ابن ہشام، ابراہیم ابن ہشام ابن اسماعیل، ابن ہشام سے معروف ہیں، وہ خواتین کو مردوں کے ساتھ طواف کرنے سے منع کیا انہوں نے۔ جب یہ بات عطا بن ابی رباح کو پہنچی تو انہوں نے کہا کہ کیف یمنعہن وقد طاف النساء النبی صلی اللہ علیہ وسلم مع الرجال، یہ عورتوں کو مردوں کے ساتھ طواف کرنے سے کیوں روکتے ہیں جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات مردوں کے ساتھ طواف کیا کرتی تھیں۔ عبد الملک ابن جریج رحمہ اللہ وہ کہتے ہیں کہ کیف یخالطن بالرجال، کیف یخالطن مع الرجال، وہ مردوں کے ساتھ کیسے اختلاط کر لیتی تھی، کیسے مل جایا کرتی تھی۔ تو عطا بن ابی رباح رحمہ اللہ نے کہا کہ لا یخالطن، وہ مردوں کے ساتھ اختلاط نہیں کرتی تھی، ان کے ساتھ شانہ بشانہ طواف نہیں کرتی تھی۔ کہا کہ وکانت عائشہ رضی اللہ عنہا تطوف حجرۃ من الرجال، کہ عائشہ رضی اللہ عنہا مردوں سے الگ تھلگ ہو کر کے طواف کرتی تھیں، ایک ساتھ طواف ہوتا تھا لیکن خواتین کا گروہ الگ، مردوں کا گروہ الگ۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ پہلے مرد طواف کر لیں بعد میں آئیں عورتیں، ایسا کبھی نہیں ہو سکتا، وہ جاری رہے گا وہ عمل۔ لیکن یہ ممکن ہے کہ مرد ایک گروہ کے ساتھ جاتے رہیں اور خواتین کا ایک گروہ رہے۔ عائشہ رضی اللہ عنہ ایسے ہی کیا کرتی تھیں، لا تخالطہم، وہ مردوں کے ساتھ اختلاط نہیں کرتی تھیں، حجرۃ من الرجال، الگ تھلگ ہو کر کے وہ طواف کیا کرتی تھیں۔ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ سے خاتون آئیں اور آ کر کے کہا کہ انطلقی نستلم یا ام المؤمنین، کہا کہ ام المؤمنین چلیے ہم جا کے حجر اسود کو بوسہ دے کے آتے ہیں۔ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ انطلقی عنک، جائیں آپ جائیں، میں نہیں جاؤں گی وہاں پر۔ صحیح بخاری کی روایت ہے کتاب الحج کی، یہ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ کہ حیا، ام المؤمنین ہیں آپ، کہا کہ میں نہیں جاؤں گی، اور آپ نہیں گئیں۔ عطا بن ابی رباح رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ ساری ازواج مطہرات یخرجن متنکرات باللیل، رات میں طواف کرنے کے لیے جاتی تھیں، متنکرات پہچان میں نہیں آتی تھیں، کوئی معلوم نہیں کرتا تھا کہ ازواج مطہرات ہیں، اور جب بد دن کی آتی لا یخرجن البیت، لا یدخلن البیت، وہ کعبۃ اللہ میں داخل نہیں ہوتی تھیں۔ کب تک داخل نہیں ہوتی تھیں؟ جب تک کہ وہاں پر مرد ہوں، قمنا وہیں پر کھڑی رہتی تھیں، حتی یدخلن اخرج الرجال، مردوں کو وہاں سے نکال دیا جاتا پھر یہ داخل ہوتے، پھر یہ طواف کرتی۔ مردوں کے ساتھ کبھی نہیں، کبھی تاریخ میں بات ثابت نہیں کہ مردوں کے شانہ بشانہ مطلب انہوں نے طواف کیا ہو۔ سبحان اللہ، یہ صحیح بخاری کی روایت ہے، اور امام بخاری نے باب قائم کیا، باب و طواف النساء مع الرجال، عورتوں کا مردوں کے ساتھ طواف کرنا۔ آج ہم دیکھتے ہیں ایک عورت اپنے محرم کے ساتھ طواف کرتی ہے، کبھی کبھار ایک عورت بنفس سے نہیں بھی طواف کرتی ہے اور مردوں کے ساتھ، حرام نہیں، جائز ہے، لیکن ازواج مطہرات اس کا لحاظ کیا کرتی تھیں؟ وہ بالکل رات میں جاتی تھیں، متنکرات پہچانی میں نہیں آتی تھیں، اور مردوں کے ساتھ طواف کرتی تھیں، مرد بھی کر رہی ہیں اور خواتین ازواج مطہرات وہاں سے کر رہی ہیں، پہچانی میں نہیں آ رہی ہیں، لیکن بعد دن کی آتی پہلے مردوں کو نکال دیا جاتا اور یہ طواف کرتی، ان کی حیا کی وجہ سے۔ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ سے متعلق کہا کہ جو تطوف حجرۃ من الرجال، ایک واقعہ آپ کے سامنے رکھیے، ایک اور واقعہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ دیکھیے، اس نے کہا کہ میں جو فلم بنایا ہوں وہ صحیح بخاری، سنن ترمذی، اس طرح کی معتبر کتابوں کو سامنے رکھ کر کے، اس طرح کی کور نگاہی دیکھیں ان کی، اور جن روایتوں سے انہوں نے استدلال کیا وہ کس قدر ادھورا اور ناقص استدلال، جبکہ ان روایت پر ان کی نظر کیوں نہیں پڑتی ہے؟ سبحان اللہ العظیم، یضل بھی کثیرا ویہدی بھی کثیرا، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کیسے کسی کو اسی کتاب کے ذریعے سے گمراہ کرتے ہیں۔ سبحان اللہ العظیم، ایک حدیث مبارکہ ہے جو امام ابو داؤد رحمہ اللہ اپنے سنن میں لے کر کے آئے ہیں، معروف حدیث مبارکہ، سنن نسائی میں اور سنن ترمذی میں، کتاب الطہارہ میں موجود ہے، سنن ترمذی، سنن نسائی وغیرہ میں، کتاب الطہارہ میں۔ ایک تابعیہ ہے معاذہ ابن بنت عبداللہ العدویہ، بصرہ میں رہا کرتی تھیں، 83 ہجری سنہ وفات ہے، جیسا کہ امام ذہبی نے کہا رحمہ اللہ، کتب الستہ کی سبھی کتابوں میں آپ کی مرویات ہیں۔
وہ کہتی ہیں کہ ام المومنین عائشہ نے کہا کہ مرنا ازواجکن ان یستطیبوا بالماء، کہ تم اپنے اپنے شوہروں سے جا کے کہو کہ پانی سے طہارت لیا کریں ضرورت سے فارغ ہونے کے بعد. بعض لوگ یہ سمجھتے تھے کہ پہلے پتھر کا استعمال ہو بعد میں پانی سے، کہا کہ اس تکلف کی ضرورت نہیں. مرنا ازواجکن ان یستطیبوا بالماء، کہ پانی سے ہی وہ طہارت لیں. کیوں؟ کہا کہ فَإِنِّي أَسْتَحْيِيهِمْ، میں مردوں سے براہ راست کہوں میں شرماتی ہوں. سبحان اللہ، اب ام المومنین ہیں، آپ جیسی عالمہ، آپ جیسی فقیہ، آپ جیسی معلمہ، اور آپ کا جو احترام ہے، آپ کا دوسروں کے دلوں میں احترام، اور آپ کے دل میں جو اللہ کی خشیت اور جو تقویٰ ہیں، اس کے باوجود فَإِنِّي أَسْتَحْيِيهِمْ، میں شرماتی ہوں یہ بات کہنے کے لیے. لیکن دیکھو، فَإِنَّ رَسُولَ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ كَانَ يَفْعَلُهُ، کانا یفعلون، اللہ کے رسول ایسے ہی کیا کرتے تھے، پانی سے طہارت لیتے تھے. آپ اپنے شوہروں سے ایسے ہی کہو، کیونکہ فَإِنِّي أَسْتَحْيِيهِمْ، میں شرماتی ہوں ان سے. ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہا کی حیا سے متعلق ایک واقعہ سناتا ہوں، اس کے بعد پھر کسی واقعے کی ضرورت نہیں، اس کے بعد پھر کسی دلیل کی ضرورت نہیں. ایک انسان مر چکا ہے، ایک انسان کی موت آ چکی ہے، اس سے کیا پردہ ہے؟ مثلاً بالخصوص جب اس کی تدفین ہو چکی ہے، اس کی قبر سے کیا جو ہے، یعنی کیا حیا ہے اس سے؟ ایک حدیث مبارکہ ہے مسند احمد کی، ہشام ابن عروہ اپنے والد عروہ بن زبیر سے اور ام المومنین عائشہ سے روایت کرتی ہیں. ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ کنت ادخل بیتی الذی فیہ دفن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و ابی، میں میرے حجرے میں داخل ہوتی جہاں اللہ کے رسول اور میرے والد ابوبکر دونوں مدفون ہیں. فاضع ثیابی، میں میرے کپڑے کبھی نکال دیتی، اپنے کپڑے اتارتی تھی. واقول، اور میں یہی سمجھتی تھی اور یہ کہہ لیتی تھی کہ فانما ہوا زوجی و ابی، یہ تو میرے شوہر اور یہ میرے والد ہیں، یہ میرے شوہر یہ میرے والد ہیں. ولما دفن عمر معهم، جب عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ ان کے ساتھ دفن کیے گئے، کہا کہ فواللہ ما دخلته الا وانا مشدودۃ علی ثیابی، میں کبھی اپنے کمرے میں داخل نہیں ہوئی. اللہ کے رسول کے انتقال کے بعد تقریباً 55 سال وہ باحیات رہیں، 40-45 سال باحیات رہیں. وہ کہتی ہیں 57 ہجری میں انتقال ہوا نا ان کا، وہ کہتی ہیں کہ ما دخلته الا وانا مجدودۃ علی ثیابی، مجھ پر کپڑا ہوتا کبھی کپڑے نہیں اتاری میں نے. کیوں؟ کہا کہ حیا من عمر، اللہ اکبر، عمر سے حیا کرتے ہوئے، مدفون قبر ہے ان کی، یہ عالم ہے آپ کی حیا کا. اللہ اکبر، اندازہ لگائیے، اس کے بعد پھر کسی واقعے کی ضرورت ہے؟ پھر کسی دلیل کی ضرورت ہے؟ یہ بتانے کے بعد اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ وہ حدیث مبارکہ، وہ دو حدیثیں جن سے استدلال کیا گیا ہے، آپ خود اندازہ لگائیں. جس حدیث کو یہ بطور اعتراض کے پیش کر رہے ہیں، وہی حدیث ان کے اعتراض کو ختم کرتی ہے، وہی حدیث ان کے لیے جواب ہے، خارجی دلیل کی ضرورت نہیں. وہی دلیل، کاش پوری حدیث پڑھ لیے ہوتے. پہلی جو حدیث مبارکہ ہے وہ سنن نسائی کی ہے، سنن نسائی کتاب اللباس، سنن نسائی کتاب الطہارہ، عفواً، سنن نسائی کتاب الطہارہ. حدیث میں کیا بات ہے؟ ایک تابعی ہیں، آپ کے شاگرد ہیں، اور سب سے بڑھ کر کے آپ کے غلام ہیں. کس کی؟ ام المومنین عائشہ کے رضی اللہ عنہ. سالم نام تھا ان کا، سالم ابن عبداللہ، کنیت بھی ابو عبداللہ، اپنے والد کے نام پر کنیت، اور ان کا لقب تھا سبلان. 110 ہجری سنہ وفات ہے ان کا، صحیح مسلم کی روایات میں سے ہیں. سالم ابن عبداللہ سبلان رحمہ اللہ، یہ ام المومنین عائشہ کے غلام تھے. اس لفظ پہ غور کیجئے آپ، ام المومنین عائشہ کے مولا تھے وہ، ان کے موالی میں سے ان کے غلام تھے ان کے. میں ایک اور مرتبہ کہہ رہا ہوں، سالم ابو عبداللہ سبلان ام المومنین عائشہ کے غلام تھے. اس بات کو بھول جائیں گے پھر پوری بات سمجھ میں نہیں آئے گی. یہ آپ کے غلام تھے، آپ کے ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہ ان کی امانت داری سے بہت خوش تھیں. یہ خود کہتے ہیں کانت تستعجب بامانتی، ان کی امانت داری سے بہت خوش تھی، ہوں بہت پسند کرتی تھی ان کی امانت داری کی وجہ سے. وہ تستاجر ہوں،
इनको बतौर उजरत भी रखी थी, ये जाए जाके मजदूरी करके आए इनके लिए। बहरहाल ये कहते हैं कि फअरतनी कैफा काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यतवज़ाउ, इन्होंने रसूलुल्लाह कैसे वजू किया करते थे वो मुझे दिखाई। ये काबिले गौर बात है, ये काबिले गौर बात है। यानी सालिम सबलान रहमतुल्लाह कहते हैं उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने मुझे रसूलुल्लाह का वजू करने का तरीका बताया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कैसे आप वजू करते थे, कुल्ली करना, नाक में पानी डालना, तीन मरतबा चेहरा धोना, तीन मरतबा हाथ धोना और सर का मसा करना, ये सब दिखाया उन्होंने किसको, सालिम को, सालिम सबलान को चेहरा धोते हुए दिखाया उन्होंने, सर का मसा करते हुए देखा इन्होंने कि हाथ जो है यहां से आगाज किया और फिर पूरे सर का उन्होंने मसा किया, सारी चीजें उनके सामने थी। ये इनकी इनकी इनके एतराज की वजह है कि, और इसे यूं बता दिया गया कि मर्दों के सामने वजू कर लेती थी, मर्दों के सामने, लफ्ज देखिए आप, मर्दों के सामने नहीं, वो मर्द हैं लेकिन उनके गुलाम हैं, और गुलाम के सामने किस एतबार से, मैं आगे बात बताऊंगा आपको, पहले बात बात पूरी सुन लें। उम्मुल मोमिनीन आयशा ने उन्हें पूरी तरह वजू करके बताया। ये कहते हैं कौन, सालिम सबलान रहमतुल्लाह, कुंत आतिहा, मैं आपके पास आया करता था, फमा तख्तफी मिन्नी, आप मुझसे छुपती नहीं थी, मुझसे पर्दा नहीं करती थी आप, फतजली सुबई ना यदई, मेरे सामने बैठती थी, वह तहद्दस मई, मेरे से बातें करती थी आप। एक मरतबा क्या हुआ, एक दिन मैं आया आपके पास और आकर के मैंने कहा कि ए उम्मुल मोमिनीन, मेरे लिए बरकत की दुआ कीजिए। उन्होंने कहा कि माजाक, क्यों, क्या बात है, खुसूसी तौर पर कह रहे हैं, क्या बात है, कहा कि आतकनी अल्लाह, अल्लाह सुभान व तआला ने मुझे आज़ाद कर दिया। क्योंकि ये कहते थे कि ये जो हदीस के जो अल्फाज हैं कि कुन तो आती है मुकातबन, मैं बहसत मुकातब, मुकातब समझते हैं, कदीम ज़माने में गुलामों का जो दौर था, एक गुलाम अपने आका से ये बात कर सकता था कि जितने पैसों में आपने मुझे खरीदा है या जो मैं आपका गुलाम हूँ, मैं इतना कमा के आपको दे दूंगा फिर मैं आज़ाद हो जाऊँगा, मुकातब, अल मुकातबा, तो ये मुकातब थी। और धीरे धीरे करके इन्होंने पूरा पैसा दे दिया उन्होंने, और कहा कि आताकनी अल्लाह, उम्मे सलमा के गुलाम थी, कहा कि अल्लाह ने मुझे आज़ाद कर दिया है। अब आगे की बात गौर कीजिए आप, ये खुद कहते हैं जैसे ही मैंने ये बात कही तो आपने कहा कि बारकल्लाहु लक, अल्लाह ने तुम्हें आज़ाद कर दिया है, दुआ की दरख्वास्त की है बारकल्लाहु लक, और फौरन वह अरखतिल हिजाब, अल्लाहु अकबर, फौरन पर्दा कर लिया आपने, फौरन पर्दा कर ली। और सालिम सबलान कहते हैं फलम आराहा बाद ज़ालिका अल्यौम, इसके बाद कभी फिर कभी नहीं देखा मैं आपको, फिर कभी मैं आपको नहीं देखा, उसी हदीस में है, उसी हदीस में इसका जिक्र है। तो क्या एक सवाल ये पैदा होता है, गुलाम देख सकता है क्या, जिस तरह से एक मर्द अपनी लौंडी को नहीं देख सकता, देख सकता है, नहीं देख सकता है। वल्लज़ीन हुम लिफुरूजिहिम हाफिज़ून इल्ला अला अज़वाजिहिम औ मा मलकत अयमानुहुम, वो लौंडी उसकी बीवी नहीं है ना, उसकी लौंडी को देख सकता है, लौंडी बनने से पहले खरीदारी के वक्त भी देख सकता है खरीदने के लिए। आज ये लौंडी और गुलाम का दौर नहीं है, इस्लाम के एहसानात हैं जो इस्लाम ने पूरी दुनिया में ख़त्म कर दिया इसको, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत जल्द ख़त्म किया इस्लाम ने इसको, लेकिन एक ज़माना था लौंडियों को ख़रीदा जाता था, ख़रीदने से पहले देख सकते थे। एक खातून एक गुलाम को ख़रीदती है उसको देख सकती है, उसका गुलाम है, उसकी लौंडी है। जिस तरह से एक मर्द एक लौंडी को देखता है अपनी, वैसे एक औरत अपने गुलाम को देख सकती है, और गुलाम उसकी मालिका को देख सकती है, देख सकता है, यही बात है इसमें। और कहा कि आतकनी अल्लाह, अल्लाह ने मुझे आज़ाद कर दिया, अरखतिल हिजाब, फौरन पर्दा कर लिया आपने। और ये कहते हैं कि फलम अराहा बाद ज़ालिका अल्यौम, उसके बाद फिर कभी मैंने नहीं देखा आपको। गुलाम के लिए इजाज़त है, उसके सगे बेटे की तरह, उसके भाई की तरह, उसके बाप की तरह वो गुलाम देख सकता है अपनी आका को, अपनी मालिका को, अपनी सईदा को। एक हदीस मुबारक है इमाम बैहकी रहमतुल्लाह के असनुल कुबरा में, असनुल कुबरा में किताबुन निकाह, और बाब ही कायम किया इन्होंने इमाम बैहकी रहमतुल्लाह ने, बाबू मा जाआ, उन्वान देखे आप किताबुन निकाह में, बाबू मा जाआ फी इब्दाइहा ज़ीनतहा लिमा मलकत यमीनुहा, एक खातून या एक मर्द
اپنی ماتحت یعنی غلام یا لونڈی پر اپنی زیب و زینت کی چیزیں ظاہر کر سکتی ہے، کر سکتا ہے، ایک عورت ظاہر کر سکتی ہے، یہ ایک شرعی مسئلہ ہے قطع نظر وہ کوئی بھی کیوں نہ ہو۔ آپ غور کیجئے، آپ اس میں جنہوں نے روایت لے کر کے آئے ہیں اس کو شیخ البانی رحمہ اللہ نے صحیح کہا، خود امام بیہقی نے بھی صحیح کہا، اور شیخ البانی رحمہ اللہ نے ارواء الغلیم میں بڑا بہت ہی مفصل کلام کیا ہے۔ سلیمان ابن یسار فقہائے سبعہ میں سے ہیں، عظیم عالم دین، آپ کے ساتھ یہ مسئلہ ہوا ہے اور آپ خود بیان کر رہے ہیں، یعنی ایک فقہی مسئلہ ہے، یہ ایک شرعی مسئلہ ہے۔ سلیمان ابن یسار رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ میں ایک مرتبہ ام المؤمنین عائشہ کے پاس آیا، اجازت مانگا، میں نے کہا کہ کون ہے، میں نے کہا کہ سلیمان۔ اچھا آپ ہیں، اب سوال دیکھو ام المؤمنین عائشہ کا کیسا ہے۔ کہا کہ کم بقیہ من مکاتباتک، کم بقیہ علیک من مکاتباتک، تمہاری جو مکاتبت ہو رہی ہے یعنی ایک مقررہ پیسہ دے کر کے تمہیں آزاد ہو جانا ہے نا، کم بقیہ علیک من مکاتباتک، کتنا پیسہ باقی ہے تمہارا؟ کہا کہ عشر اواق، ایک رقم بتائی انہوں نے کہ اتنا حصہ باقی ہے۔ کہا کہ اچھا ایسا بھی باقی ہے، ادخل فانک عبد ما دام علیک درہم، ایک درہم بھی باقی ہو تمہارے اوپر جب تک تم غلام ہیں تب آ سکتے میرے پاس، غلام ہیں آپ لیکن آزاد ہونے کے بعد نہیں۔ سبحان اللہ، تفصیل دیکھ رہے ہیں آپ، اندر آنے کی اجازت دینے سے پہلے پوچھ رہے ہیں کم بقیہ علیک من مکاتباتک، کتنا باقی ہے ابھی جو حساب کتاب پورا ہونا ہے؟ کہا کہ عشر اواق، ادخل فانک عبد، ابھی بھی عبد ہی ہیں آپ، ابھی بھی غلام ہی ہیں آپ، اب داخل ہو سکتے ہیں، ما دام علیک درہم، جب تک تمہارے اوپر ایک درہم بھی ہو جب تم داخل ہو سکتے ہیں۔ سبحان اللہ، امام بیہقی رحمہ اللہ نے آگے لکھا، دیکھیں امام بیہقی رحمہ اللہ لکھتے ہیں وروینا عن القاسم بن محمد، معروف عالم دین، انہ قال ان کانت امہات المؤمنین یکون لبعضہن المکاتب فتکشف له الحجاب ما بقی علیہ درہم فاذا قضا ارخته دونہم۔ امہات المؤمنین، سبوں کا یہی مسئلہ تھا، وہ اپنے غلاموں سے پردہ نہیں کیا کرتی تھیں، جب ان کی مکاتبت پوری ہو جاتی پھر پردہ کر لیتی۔ یہ ایک فقہی مسئلہ ہے، آپ نے وضو کر کے دکھایا، ایسے کہیں گے مردوں کے سامنے وضو کرتی تھی، ان کے غلام ہی ہو، سبوں کے سامنے نہیں، اور جب وہ آزاد ہو گئے تو ان کو بھی جو مکمل طور پر پردہ کر لی ان سے، اور ان سے پوچھ رہے کہ کتنا باقی ہے پردہ کرنے کے لیے، کتنی بڑی بات ہے۔ سبحان اللہ، لیکن دیکھو اس رافضی خبیص انسان کو ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا سے متعلق دو حدیثیں ملیں، اور دو بھی اس نے پہلی سطر پڑھی بس۔ یہ ایسا ہی انسان ہے جو کوئی کہے کہ جو نماز پڑھنے والوں کے لیے ہلاکت ہے، کیوں؟ وائل للمصلین، اب میں نماز نہیں پڑھوں گا، نماز نہیں پڑھنا چاہیے کیونکہ اس میں تو ممانعت ہے، ہلاکت ہے ان کے لیے۔ یہ ایسے ہی ہیں، کور نگاہی ہے ان کی، لا تقربوا الصلاۃ، لیکن وانتم سکارا نہیں چاہیے ان کو، اسی لیے انہوں نے ام المؤمنین عائشہ سے متعلق ایک سطر پڑھا، پوری روایت بھی نہیں پڑھی، لیکن جو کہا کہ معتبر حدیث کی کتابیں صحیح بخاری، سنن نسائی، اس کو سنن ابی داؤد بھی پڑھ لینی چاہیے تھی، سنن ابی داؤد، اس میں کتابیں کتاب اللباس، ایک کتاب ہے کتاب اللباس سنن ابی داؤد میں، کتاب اللباس، امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے عنوان قائم کیا کہ بابن فی العبد ینظر الی شعر مولاتی، کہ غلام کو اس بات کی اجازت ہے کہ اپنی سیدہ، اپنی مالکہ کے بال دیکھ سکتا ہے۔ اور جانتے ہیں اس باب کے تحت کون سی حدیث لائے وہ؟ یہ شیعہ کبھی نہیں پڑھ سکتے، اتنی جرات، اتنی ہمت نہیں ہے ان میں۔ انس بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے ساتھ ایک غلام بھی تھا، دونوں فاطمہ کے گھر داخل ہوئے رضی اللہ عنہا، اور انس بن مالک کہتے ہیں رضی اللہ عنہ وعلی فاطمہ ثوب، علی فاطمہ ثوب، فاطمہ رضی اللہ عنہا کے بدن پر جو کپڑا تھا اس قدر کپڑوں کی تنگی تھی، وہ معاملہ ان کا غربت کا زمانہ تھا، کہ اذا قنعت بھی رأسہا لم یبلغ رجلیہا، اس غلام کی وجہ سے پردہ کرنے کے چکر میں اپنے سر کو ڈھانپتی تو پیر چھپ جاتا، پیر ظاہر ہو جاتا آپ کا، وَإِذَا غَطَّتْ بِهِ رِجْلَيْهَا لَمْ يَبْلُغْ رَأْسَهَا، پیر چھپانے جاتی تو سر کھل جاتا آپ کا۔ جب اللہ کے رسول نے فاطمہ رضی اللہ عنہ کی اس الجھن کو دیکھا تو فوراً آپ نے کہا
کہا کہ فَإِنَّهُ لَيْسَ عَلَيْكِ بَأْس، اس کی ضرورت نہیں، فَإِنَّمَا هُوَ أَبُوكَ وَغُلَامُكَ، یہاں تو صرف تمہارے والد اور تمہارے غلام ہیں، ان سے کیا پردہ ہے تمہارا؟ اللہ کے حضرت فاطمہ سے کہہ رہے ہیں، وہی کام عائشہ رضی اللہ عنہ نے کیا جو ان کے علم، ان کے پاس علم تھا، اس کا فقیہ تھیں آپ، عالمہ تھیں آپ، اور آپ کو اس کا علم تھا، اللہ کے حضرت فاطمہ سے کہا سبحان اللہ کہ انما هو ابوک و غلامک، تمہارے والد ہیں تمہارے غلام ہیں، ان سے کیا پردہ ہے؟ سبحان اللہ العظیم، شیخ البانی نے صحیح کہا اس حدیث مبارکہ کو. اب اندازہ لگائیے اہل علم کا اتفاق ہے اس بات پر. ابن قدامہ رحمہ اللہ کے المغنی اٹھا کے دیکھے آپ، امام شافعی، امام احمد بن حنبل، دیگر اصحاب علم، آپ سبوں نے یہی بات کہی کہ ایک غلام کو اس کی سیدہ کو دیکھنے کی اجازت ہے، مباح ہے، جیسے اس کا بیٹا اس کے دیگر محارم ہوتے ہیں، دیگر اس کی جو محرم ہیں ان کی طرح یہ بھی دیکھ سکتا ہے. تو عائشہ رضی اللہ عنہ نے جو وضو کیا ہے وہ اپنے غلام کے سامنے، اور پھر وہ جب آزاد ہو گئے تو ان سے فوراً پردہ کر لیا. اس حدیث کی بنیاد پر کوئی عائشہ رضی اللہ عنہ کی عفت پر انگلی اٹھائے گا؟ سبحان اللہ العظیم، اندازہ لگائیے آپ. ایک دوسری حدیث مبارکہ جس سے اس نے استدلال کیا، استدلال نے استغلال کیا، غلط فائدہ اٹھایا اس نے، وہ حدیث مبارکہ متفق علیہ حدیث مبارکہ ہے، صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی. صحیح بخاری میں جو کتاب الغسل ہے اس میں حدیث مبارکہ ہیں، غور کیجیے گا آپ. ابو سلمہ ابن عبد الرحمن ابن عوف، معروف معروف عالم دین، ابو سلمہ بن عبد الرحمن بن عوف، وہ کہتے ہیں دخلت انا واخو عائشہ علی عائشہ، میں اور ام المؤمنین عائشہ کے بھائی دونوں ان پر داخل ہوئے، ان کے پاس گئے، ان کی خدمت میں ہم حاضر ہوئے. کون کون؟ میں اور ان کے بھائی. ابو سلمہ کیا ہوتے ہیں؟ آپ کے بھانجے ہوتے ہیں، رضائی بھانجے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی بیٹی ام کلثوم رضی اللہ عنہ نے انہیں دودھ پلایا ہے، اور ام کلثوم رضی اللہ عنہ نے ان کو دودھ پلانے کی وجہ سے ان کے رضائی بیٹے ہوئے اور ان کے رضائی بھانجے ہوئے. اور جب یہ حادثہ پیش آیا اس وقت بھی یہ چھوٹی عمر کے تھے، جیسے کہ ابن رجب نے فتح الباری میں لکھا ہے رحمہ اللہ. ابو سلمہ بن عبد الرحمن بن عوف اور ان کے ایک رضائی بھائی ام المؤمنین عائشہ کے رضیع، ان کے رضائی بھائی عبداللہ بن یزید، جیسے کہ صحیح مسلم میں صراحت ہے، وہ دونوں ان کی خدمت میں حاضر ہوئے اور ان سے پوچھا کہ اللہ کے رسول کے غسل کا طریقہ کیا ہے. کیا سوال کیا انہوں نے؟ کیا سوال کیا انہوں نے؟ اللہ کے رسول کیسے غسل کیا کرتے تھے، یعنی طریقہ کیا تھا، پانی کی کیفیت، پانی کی وہ جو کس معیار کا پانی تھا، یعنی کتنی مقدار کا پانی، کی مقدار کیا تھی، یہ سوال کیا آپ کے سامنے. اور ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ نے پانی منگوایا ایک سا کے آس پاس، ایک سا سے کچھ زائد پانی منگوایا، اور منگوانے کے بعد فاغتسلت، آپ نے نہایا، فافاضت علی راسیہا، پانی کو اپنے سر سے اونڈیلا، انہوں نے کہا کہ بیننا و بینہا حجاب، ہمارے اور ان کے درمیان ایک حجاب تھا. اب اندازہ لگا رہے ہیں آپ، ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ نے جو غسل کی وہ کپڑے پہن کر ہی غسل کی انہوں نے، اور کپڑے پہن کر کے غسل کرنے کے باوجود بھی پانی پڑنے سے کہیں بدن نظر نہ آ جائے، کپڑا جسم سے لگ نہ جائے، اس وجہ سے آپ نے کمال احتیاط، مزید احتیاط کیا آپ نے، اور آپ نے ایک پردہ بھی رکھا آپ نے، بس سر سے پانی کو انڈیلتے انہیں بتایا کہ اللہ کے رسول غسل اتنے پانی سے کر لیا کرتے تھے، یہ بتانا مقصود تھا آپ کو. اور ایک بھائی، ایک اس کا جو بھانجا اور خاص کر چھوٹی عمر کا ہو، یہ اس کے سر کو دیکھیں، اس کے بال کو دیکھیں، کوئی حرج نہیں اس میں، شرعاً کوئی حرج نہیں، لیکن آپ اس کے باوجود بھی اپنے ان رشتہ داروں کے سامنے، ان محارم کے سامنے، اپنے محرم کے سامنے کپڑا پہن کر کے رسول اللہ کے غسل کا طریقہ بتلانا مقصود تھا، اور آپ نے اس کے لیے ایک اور پردہ ڈالا آپ نے. اور یوں کہا جائے کہ مردوں کے سامنے نہاتی تھی، عیاذن باللہ، ایک عام عورت نہیں کرتی، ایک غیر مسلم عورت نہیں کرتی، ایک غیر مسلم عورت نہیں کرتی، چھے جائے کہ ایک مسلمان عورت، چھے جائے کہ ام المؤمنین عائشہ الطیبات میں سے پہلا نام ہے آپ کا رضی اللہ عنہ، انہی کے لیے نازل ہوئی آیت کریمہ، اللہ نے کہا اولئک مبرؤون مما یقولون،
ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا کے اس عمل کو رکھ کر کے امام بخاری نے باب بھی کیا قائم کیا کہ باب الغسل بالصاع ونحوی، کہ ایک سا اس کے آس پاس پانی سے غسل کیا جا سکتا ہے، کیونکہ ام المؤمنین عائشہ یہی بتانا چاہ رہی تھی، یہی سوال تھا، اور اسی پر باب بھی قائم کیا امام بخاری نے رحمہ اللہ. اور یہ جو المفہم ہے صحیح مسلم کی شرح، اس کی تلخیص صحیح مسلم کی کر کے آپ نے جو شرح لکھی، علامہ قرطبی رحمہ اللہ نے لکھا، دیکھیں آپ ان کی عبارت میں پڑھ کے سناتا ہوں آپ کو. ابو العباس القرطبی رحمہ اللہ کہتے ہیں المفہم میں جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 581 کہ یہ جو کہا انہوں نے کہ فاغتسلت، کہ ام المؤمنین عائشہ نے غسل کیا، وبیننا وبینها ستر یا حجاب، کہا کہ ظاہر هذا الحدیث انہما، یعنی کون انہما؟ ابو سلمہ بن عبد الرحمن بن عوف اور عبداللہ بن یزید، ادرک عملها فی رأسها واعلی جسدها مما یحل لذی المحرم ان یطلع علیہ من ذوات محارمہ، کہ ایک محرم کے لیے وہ جائز چیز ہے، ان یطلع علیہ، اسے اتنے ہاتھ پیر ہاتھ دھوتے ہوئے کوئی آسن چڑھا لے کوئی عورت اپنے بیٹے کے سامنے، اپنے شوہر کے سامنے، اور ہاتھ دھونے لگے، یہ دیکھنا ممنوع ہے، ممانعت نہیں ہے اس کی. سر پر پانی ڈال لیتے ہو، ممانعت ہے اس کی، ممانعت نہیں ہے اس کی، ایک محرم دیکھ سکتا ہے. ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا سے متعلق ان کا اتنا ہی معاملہ تھا. ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا چاہتی تو زبانی طور پر بھی کہہ سکتی تھیں، لیکن آپ نے پانی منگوا کر کے پردے کے آڑ میں عملی شکل دکھایا. آپ نے حافظ ابن حجر رحمہ اللہ فتح الباری میں اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے کہتے ہیں وفی فعل، یہ صحیح بخاری کی پہلی جلد ہے، اس کا صفحہ نمبر 621 ہے، ابن حجر کہتے ہیں رحمہ اللہ وفی فعل عائشہ دلالۃ علی استحباب التعلیم بالفعل لانه اوقع فی النفس ولما كان السؤال محتملا للكيفيه والكميه ثبت لهما ما يدل على الامرين معا، کہ جب ان کا سوال تھا کہ غسل کی کیفیت کیا تھی اور کتنا پانی آپ نے لیا تھا، تو اس کے لیے آپ نے عملی شکل اختیار فرمائی، وہ بھی اپنے محرم کے سامنے، اور وہ بھی کپڑے پہن کر، اور پھر پردے کے آڑ میں، اور بس سر کا حصہ کھلا تھا آپ کا، اور وہ جائز ہے. وہ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا کا جو اتنا پاک کردار ہے، اتنا اعلیٰ کردار ہے، اس کے لیے اس مجلس کی ضرورت نہیں تھی، واضح بات ہے، لیکن محض حسن ظن، محض اعتقاد، یہ بہت بڑی دولت ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ علمی اعتبار سے، بصیرت کی روشنی میں، کہ واقعتاً کیا بات ہے، کم از کم ان لوگوں تک یہ بات پہنچے، اور یہ سوشل میڈیا کا دور ہے، بات یہاں سے وہاں تک پہنچ جاتی ہے، ایسے میں ہم اپنی ذمہ داری نبھا کر کے پیٹ ٹھپکنے والی بات نہیں، بات کو عام کرنا چاہیے، بتانا چاہیے علمی اعتبار سے کہ پہلی حدیث سے استدلال کس قدر غلط استدلال ہے اور کتنا ناقص استدلال ہے، اور دوسری حدیث سے استدلال کس قدر ناقص استدلال ہے. یہ کہتے ہیں کہ مردوں کے سامنے وضو کرتے تھے، مردوں کے سامنے غسل کیا کر لیتے تھے، نعوذ باللہ، کتنی دور کی بات ہے. اور غسل کا طریقہ آپ نے آپ کے سامنے واضح ہے، وضو کی کیفیت آپ نے کس کے سامنے وضو کیا، ساری باتیں آپ کے سامنے ہیں. ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا اللہ سبحانہ وتعالی نے ان سے راضی ہوا، اللہ سبحانہ وتعالی نے انہیں عظیم المرتبت خاتون بنایا. کمل من الرجال کثیرا، مردوں میں تو بہت سارے لوگ کمال درجے کو پہنچ گئے. ولم یکمل من النساء الا فلانا وفلانا وفلانا منہا عائشہ رضی اللہ عنہا، ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا، ان کی منقبت، ان کے فضائل، ان کی خوبیاں جو قرآن سے حدیث سے ثابت ہیں، وہ بتانے کے لیے گھنٹے چاہیے. ان پر اتنا کام ہوا ہے، اس کے لیے کئی سینکڑوں مجلسیں چاہیے بلا مبالغہ، ان کی زندگی پر اتنا کام ہوا ہے، اتنا عظیم کام ہوا ہے. اور جس قدر یہ لوگ ان کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں، بولتے ہیں، قلم اٹھاتے ہیں، اللہ رب العالمین نے اسی قدر ان کی زندگی کو اور عام کیا ہے. سبحان اللہ، یہ ام المؤمنین ہیں، ام المنافقین نہیں. جو بھی آپ پر کلام کرتا ہے، جو بھی آپ پر گفتگو کرتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کے تعلق سے انہیں ایسی سزا دیتا ہے، ایسی ناکام کرتا رب العالمین ان کو. کیونکہ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ پر زبان کھولنا، آپ کی عزت پر حملہ کرنا، سبحانک ھذا بہتان عظیم، قرآن مجید سے متعلق، قرآن مجید کی تکذیب، قرآن مجید کا استہزاء، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اس عظیم کلام پر انگلی اٹھانے کے برابر ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ کے مقام کو اور بلند فرمائے، اور ان کا جو دفاع کی اللہ نے ہمیں جو سعادت نصیب فرمائی، اللہ تعالیٰ ہمیں آپ کی صحبت نصیب فرمائے،
اللہ ہمیں آپ کے ساتھ جنت کو جنت میں رکھیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس عظیم خدمت کو قبول فرمائیں اور اللہ رب العالمین اس کو عام فرمائیں. اور صحابہ سے متعلق بالخصوص ام المؤمنین عائشہ سے متعلق رضی اللہ عنہا ہمارے دلوں میں ان کی محبت ان کی عظمت کو اللہ رب العالمین ثابت رکھے برقرار رکھے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.